बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम नॉक एंड टॉक में खुश आमदीद। सिंध के अंदर दूसरे मरहले के बल्दियाती इंतखाबात में तकरीबन एक हफ्ते से भी कम वक्त रह गया है और तमाम सियासी जमातें भरपूर कैंपेन के अंदर मसरूफ़ दिखाई देती हैं। लेकिन एक ऐसा अहम मामला जिसके ऊपर माजी के अंदर तमाम कराची की सियासी जमातों ने बाकायदा एहतजाज रिकॉर्ड करवाया। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ कराची और पाकिस्तान की 2017 की होने वाली मर्दमशुमारी पे। कराची की तमाम सियासी जमातों ने एक बड़ी कैंपेन चलाई जिसके अंदर बाकायदा इस मर्दमशुमारी के खिलाफ नारेबाजी की गई और बहुत से तंजीमों ने शहर भर में बैनर्स भी लगाए जिसके ऊपर कराची की गिनती पूरी करो के नारे भी दर्ज किए गए। लेकिन आज वही तमाम जमातें इस बल्दियाती इंतखाबात के दूसरे मरहले में पेश दिखाई देती हैं। आखिर वो मुतालबात जो माजी में किए जा रहे थे, अब वो किस तरीके से उनको भुला के उसी मर्दमशुमारी पे बल्दियाती इंतखाबात में जारी हैं। आज हम इस अहम मामले के ऊपर बात करेंगे। साथ ही हम आपके सामने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिसके 246 यूसीस में से 241 यूसीस पे उम्मीदवार खड़े हो चुके हैं, उनका क्या प्लान ऑफ एक्शन है, क्या स्ट्रेटजी है कराची के बल्दियाती मसाइल को हल करने के लिए। हमारे साथ आज मौजूद हैं जॉइंट सेक्रेटरी डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल गुलबर्ग टाउन UC8 वुमेन विंग PTI दरख्शा सौलिया साहिबा। दरख्शा सौलिया साहिबा, बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने के लिए। सबसे पहले मैं आपसे जानना चाहूँगा कि 2017 की मर्दमशुमारी हुई, उसके बाद कराची की मुख्तलिफ जमातों ने एहतजाज किया और बाकायदा एक नारा जो है बनाया कि हम इस मर्दमशुमारी को गैर आइनी मानते हैं, हम इसे कबूल नहीं करते। और आज वही तमाम जमातें बल्दियाती इंतखाबात में पेश दिखाई देती हैं। इसके ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का क्या स्टैंड है, क्या मौक़िफ़ है? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ इस हवाले से ये कि देखें, तमाम जो हमारे कराची की आवाम थी उसके देरीना मुतालबे पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मर्दमशुमारी के हवाले से बिल भी लाने के लिए शुरुआत कर दी थी। वो बिल पास हो जाता कि दोबारा से मर्दमशुमारी कराई जाती कराची की, ताकि जो है सही सेंसस सामने आ जाता लोगों के। लेकिन जैसे ही रिजीम चेंज हुआ और ये इम्पोर्टेड हुकूमत आई तो उसने ये सारे काम रोक दिए। हैरत की बात यही है कि देखें, ये सारी जमातें जिनको मैं PDM कहूँगी, जिन्होंने यही मुतालबा किया था कि मर्दमशुमारी की जाए। कराची की आबादी जो है ज़्यादा है और जो है यहाँ पे सेंसस के हवाले से हम काम नहीं हो रहे हैं। और अब जब इलेक्शन आए हैं तो पहला मरहला तो आपने देखा कि गुजर गया, अब दूसरे मरहले में ये पार्टिसिपेट कर रहे हैं। तो PTI की हुकूमत ने तो वेलकम ही किया है, क्योंकि ज़ाहिर हम मुकाबले की सियासत पर यकीन रखते हैं। हम टक्कर के लोग हम इन लोगों को अभी मिले हैं ना, तो इस वजह से हम इनको वेलकम कर रहे हैं कि आए देखें। अब जाहिर बात है कि कराची का जो हाल है वो हम सबके सामने ही है। कराची की जो आबादी है इस वक्त, अगर सेंसस के हवाले के बगैर भी हम लोग देखें तो अच्छी खासी आबादी है जो कि अनकाउंटेबल है। इसकी वजूहत बहुत सारी हैं। एक तो वजूहत ये भी है कि बहुत सारे यहाँ पे माइग्रेटेड पीपल भी मौजूद हैं जिनके शनाख्ती कार्ड मौजूद नहीं है, जैसे अफगान रिफ्यूजीज हैं, बंगालीज हैं, म्यांमार के लोग हैं। फिर प्लस एक चीज ये भी सामने आती है कि खवातीन, बेशतर खवातीन ऐसी हैं जिनके शनाख्ती कार्ड नहीं बने हुए, तो वो आबादी का वो सही कैलकुलेशन आता ही नहीं है। तो ये सारी सूरत हाल को मद्देनजर रखते हुए जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक बेहतरीन इकदाम था कि 2017 का जो मर्दमशुमारी हुई थी उसके बाद जो एक्ट लाया जाता तो उसमें मर्दमशुमारी होती तो सामने एक्चुअल फिगर आती, फिर इनको पता चलता कि इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क्या स्ट्रेंथ है कराची में। वैसे तो सभी को जानते हैं कि क्या है। अभी जो लाहौर का आपने देखा, पंजाब में जो बाई इलेक्शन हुए वहां पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मैं तो ये इसको क्लीन स्वीप भी कहूंगी कि 15 सीटें, 20 में से 15 सीटें ले ली। एक बड़ा अहम कामयाबी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। जैसे कि लोग ने कहा कि अब ये वापस नहीं आई, लेकिन लोगों ने देख लिया कि ये हुआ क्या क्या नाइंसाफी हुई। लोगों की समझ में आता है कि क्या चीज है क्या नहीं है, तो वो आगे इकदाम करते हैं। वो एक अच्छी हुकूमत चाहते हैं। वो जो महंगाई की जो आज लहर है उसको देखते हुए भी लोगों ने टर्न ओवर दिया है कि हमें नहीं, हमें
जो हुकूमत पहले थी वही हुकूमत चाहिए पीटीआई। लेकिन आप दुरुस्त कह रही हैं कि हाल ही में अली जैदी साहब की सरबराही में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हुई, उन्होंने इस बात के ऊपर बात भी की कि जब हम हुकूमत के अंदर थे तो हमने बाकायदा 5 अरब रुपए मुख्तस किए थे इस मरदमशुमारी के हवाले से। चले ठीक है, मानते हैं कि हुकूमत तब्दील हो गई, एक नया सेटअप आ गया, लेकिन उस वक्त भी सिंध के अंदर आप अपोजिशन में थी, आज भी आप सिंध के अंदर अपोजिशन में हैं। पहले मरहले के जो बल्दियाती इंतखाबात हैं उसमें आपको शिकस्त का सामना हुआ है, तो आपने एज अ अपोजिशन भी आप एक प्रेशर क्रिएट कर सकती थी कि हमने 5 अरब रुपए मुख्तस किए हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अभी भी इस मरदमशुमारी को नहीं मानती, आप अदालत से भी रुजू कर सकते थे। हाँ जी, बिल्कुल, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं कि ये सारी सूरत हाल हुई और हम लोगों ने इस पर स्टेप भी लिए, लेकिन ज़ाहिर है आप सब जानते हैं कि क्या है कि क्या जब इलेक्शन होते हैं तो नो डाउट धांधली तो होती ही है। और जिसको कहा जाता है, अब यहाँ पे देखें ना कि अभी जब लाहौर का इलेक्शन हुआ तो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने भी ये बात एक्सेप्ट की है ना कि धांधली को रोकने के लिए ईवीएम होना जरूरी है, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन होना जरूरी है कि धांधली को रोका जाए। यही वो जमातें थी जो कहती थी कि नहीं, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का जो बिल पास हो रहा था इन लोगों ने रुकवा दिया कि ना हो, क्योंकि इन लोगों को जो है गुच्छों की सूरत में जो वो ठप्पे डालते हैं, जो इनके वोट डालते हैं वो रुक जाते। लेकिन जब अभी यहाँ पे ये सूरत हाल आई कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आगे बढ़ती नजर आई तो इन्होंने इस बात को एक्सेप्ट किया। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपनी स्ट्रेटेजी के साथ चल रही है। इस वक्त ऐसा एकदम से जो चेंज आया वो नाकाबिले फहम चेंज था, जो हम लोग अभी तक इसको एक्सेप्ट नहीं कर पाए। हम तो इस हुकूमत को मानते ही नहीं। सिंध में ज़ाहिर है हम अपोजिशन में पहले भी थे, अब भी हैं, और हमारी अब भी वही कोशिश है पूरी तरीके से कि सिंध को भी पीटीआई के अंदर ले आया जाए। लेकिन आप ये भी आपको पता है कि जो 18वीं तरमीम के तहत जो सूबाई हुकूमतों को जो वो मिले हुए इख्तियारात मिले, उसकी वजह से जहर काफी हम लोग के हाथ पांव बन जाते हैं। हम बहुत सारे काम नहीं कर पाते कि ये जो हमें करने चाहिए। कहीं कहीं हम मोहताज होकर रह जाते हैं कि नहीं, जो हमने करना है वो हम नहीं कर सकते। लेकिन उसके बावजूद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जितने भी बड़े प्रोजेक्ट थे वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ही इनिशिएटिव से आगे चले। लेकिन मुख्तसर तौर पे अगर आप बताना चाहें कि जमात इस्लामी एक ऐसी जमात थी जिसने एक प्रेशर क्रिएट किया था, शहर भर में उन्होंने बैनर्स भी लगाए थे कि ये जो मरदमशुमारी है इसको हम कबूल नहीं करते, कराची की गिनती पूरी करो। पीएसपी भी उसके अंदर पेश थी। ये दो जमातें तो अपना मुतालबा भुला के इलेक्शन में जो है वो पेश दिखाई देती हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो उस वक्त मुतालबा कर रही थी, 5 अरब भी मुख्तस किए थे, क्या वो भी भूल चुकी है और इस मरदमशुमारी को कबूल करती है? मरदमशुमारी का तो इस वक्त जो है वो बात सामने नहीं आ रही है ना, क्योंकि बात सर ये कि तहरीक इंसाफ जो है इसको फिलहाल अभी जो है एक्सेप्ट करना एक, हम ये कह सकते हैं कि एक हमारी एक मजबूरी, मैं नहीं कहूंगी, एक हमारी स्ट्रेटेजी है। क्योंकि जाहिर बात है जो हम चेंज आया है उस चेंज को खत्म करने के लिए हमें इस वक्त सिंध में पीटीआई की हुकूमत चाहिए। हमें पीटी जो है सिंध में चेंज चाहिए ना, सिंध में तब्दीली चाहिए। इस वक्त जब कराची में जो बल्दियात वो इलेक्शन होने जा रहे हैं जिसमें हमारा मुतालबा है कि खुद इख्तियार कराची हमें चाहिए, ठीक है। जेआई ने जो ये मुतालबा किया था कि मरदमशुमारी होनी चाहिए और बाकी जिन जमातों ने भी किया था, उन्हीं के मुतालबे के को मद्देनजर रखते हुए जो है मरदमशुमारी का एक्ट बनाया जा रहा था ना। ये तो हम लोगों ने नहीं किया, ये तो आने जो हुकूमत चेंज हुई उसने इसको डिनाई किया ना। हम तो अभी भी ये चाहते हैं कि मरदमशुमारी हो, इलेक्शन हो, दोबारा से मेन इलेक्शन हो, लेकिन फिलहाल अभी तो बल्दियात पे फोकस है। तो बल्दियात में हम चाहते हैं हम क्लीन स्वेप करके जाएं। जेआई जिसके बड़े बड़े नारे थे, जिसने ये भी नारा किया कि जो उन्होंने कहा कि 1100 अरब का जो बजट दिया गया था वो कहाँ गया भाई। मेरा तो सवाल ये है उनसे कि आप 1100 अरब की क्यों बात करते हैं, क्योंकि इसमें 1100 अरब नहीं थे, इसमें 650 अरब थे जो वफाक को सिंध को देने थे और बाकी जो था वो सिंध हुकूमत को डालना था। लेकिन इस 650 अरब जो आया कराची के पास पीटीआई के नुमाइंदों की सूरत में, उसमें आपने देखे कि कितने सारे जो है मंसूबे शुरू हुए। जो ग्रीन लाइन मंसूबा बंद था वो आप चलता हुआ देख रहे हैं। ये कराची के 3 बड़े नाले, औरंगी नाला, महमूदाबाद नाला और गुजर नाला, उसकी सफाई किसने कराई? हम और आप सब जानते हैं, ठीक है ना। केसीआर का मंसूबा जो रुका हुआ था
وہ کس نے اس انیشیٹو لیا اور آگے کو بڑھایا؟ وہ بھی ہمیں پتا ہے کہ یہ پی ٹی آئی کا انیشیٹو تھا. K4 جس کے ذریعے جو ہے ہمارا پانی کا مسئلہ حل ہو رہا جی. تھا، وہ بھی انیشیٹو پی ٹی آئی گورنمنٹ کا تھا. اور اس کے علاوہ آپ دیکھیں جو MNA فنڈز ملے ہیں اس کے تحت کراچی میں جگہ جگہ پارکوں پہ کام ہوئے. آپ بھی اس چیز کے گواہ ہوں گا. درخشا صالحہ صاحبہ، بالکل ہم اس کے اوپر تفصیل سے بات کرتے ہیں، لیکن پہلے میں یہ جاننا چاہوں گا کہ پاکستان تحریک انصاف ایک ایسی جماعت ہے جس نے 241 UCs کے اوپر اپنے امیدوار کھڑے کیے ہیں. میرا سوال یہ ہے کہ آپ کس طریقے سے ووٹ حاصل کریں گی، کیونکہ اس وقت شہر کے اندر جو بلدیاتی مسائل ہیں اس کا انبار لگا ہوا ہے، اور اگر کوئی بھی تنظیم مینڈیٹ کے ساتھ بھی ان کو حل کرنے جاتی ہے تو 2 سال سے کم جو ہے وقت نہیں لگے گا اس میں. تو پاکستان تحریک انصاف کی کیا اسٹریٹجی ہوگی، کیا پلان آف ایکشن ہوگا اس بلدیاتی انتخابات کو جیتنے کے بعد کہ وہ کیسے ڈیلیور کریں گے شہر کو؟ دیکھیں ہم تو بلدیات جیتنے سے پہلے ہی ڈیلیور کر چکے ہیں. جو آپ کے سامنے جو ابھی میں نے آپ کو بتایا کہ ہمارے جو نمائندوں نے میں نے فنڈز کے ذریعے مختلف علاقوں میں جو روڈز بنوائی ہیں، ہم نے اپنا ووٹ بینک کیا ہے. سب سے بڑی مثال کراچی میں آپ دیکھ لیں نا، یہ جب زینب مارکیٹ کا جو آگ لگی تھی وہ پوری جی. مارکیٹ کس نے بنوا کے دی؟ پی ٹی آئی کا انیشیٹو تھا. بعد میں جو ہے آپ لوگ دوسرے پہنچ گئے اور انہوں نے کہا مزید کہ سعید غنی صاحب بھی وہاں پہنچے اور کہا کہ باقی کی جو چیزیں ہیں اس کو ہم فلفل کریں گے، وہ آج تک پوری نہیں ہے. نالوں کی صفائی ظاہر بات ہے یہ بھی بلدیات کے ہی اس میں آتا ہے، وہ جو ہے ہمارے ہی نمائندوں نے کروائی نا آ کے. اس کے علاوہ دیکھیں کہ جو ہے جو مختلف پارکس میں جو کام ہوئے ہیں، پارکوں کی امینڈمنٹس ہوئی ہیں، ان کو صفائی کرائی گئی ہے. ناجائز تجاوزات کا جو خاتمہ کرایا گیا ہے وہ پی ٹی آئی کی نہیں کرا ہے. ابھی بھی تھوڑے عرصہ پہلے ہی میں جو گرو مندر کی طرف سے آ رہی تھی، میں نے خود دیکھا وہاں پہ کہ پی ٹی آئی کے ہی نمائندے وہ سڑک بنوا رہے تھے. ٹھیک ہے نا، وہ ساری چیزیں جو ہے بعض دفعہ ایسا بھی ہوا ہے کہ جہاں پہ پی ٹی آئی والے کام کر رہے ہوتے ہیں وہاں پہ دوسری جماعتیں آ کے اپنا جھنڈا لگا دیتی ہیں، کام پی ٹی آئی والے ہوتے ہیں، کریڈٹ وہ لے جاتے ہیں. بہت سے لوگوں کو نہیں پتا چلتا. تو یہ ساری چیزیں ہم لوگوں کے پاس اسٹریٹجی ہے، ہم لوگ آلریڈی کام کرتے ہوئے آ رہے ہیں، تو ہمیں پتا ہے کہ ہم نے کس طرح سے لے کے چلنا ہے اور کیا کرنا ہے اور لوگوں کا اعتماد کیسے حاصل کرنا ہے. ابھی جیسے بلدیات کی کیمپیننگ ہو رہی ہیں، میں بھی کہیں کافی جگہوں پہ گئی ہوں، میں نے دیکھا ہے، لوگوں سے میں نے باتیں بھی کی ہیں، تو بہت سے لوگوں کا نے مجھے یہی جواب دیا. مجھے صرف لوگوں میں اپنا نہیں کہہ رہی، میں لوگوں کا جواب دوں کہ ایک صاحب نے مجھے صرف ایک وجہ بتا دیں کہ میں بلے کو ووٹ نہ دوں. اور پھر جب میں نے کہا یہ دیکھیں یہ کیا حالات ہوئے ہیں، کہنے لگے یہ اس کے ذمہ دار ہم سب خود ہیں، ہم ان چوروں ڈاکوؤں لٹیروں کو ووٹ دیتے ہیں نا تو یہ حال ہوئی ہے. لیکن پھر شہری کیوں الزام لگا رہے ہیں، شکایت کر رہے ہیں کہ تحریک انصاف نے جو روڈ ڈلوائے تھے، کارپیٹنگ کروائی تھی، وہ ایک ہی بارش میں فارغ ہو گئی؟ دیکھیں وہ ان کے الزامات ہیں. اب آپ میرے علاقے میں آ کے دیکھیے، آپ مختلف علاقوں میں آ کے دیکھیں، ہوتا یہ کہ جو ہے جب روڈ بن جاتی ہے نا تو ان محکمہ جات کو اپنے دوسرے کام یاد ہیں. کسی کو پانی کی لائن ڈالنا یاد آ جاتی ہے، کسی کو جو ہے سیوریج کا نظام کے لیے سڑک کھودنا یاد آ جاتی ہے، کسی کو ٹیلی فون کے لائن کے لیے سڑک کھودنا یاد آ جاتی ہے، کسی کو بجلی کے حوالے سے کھود کے تو وہ لوگ چلے جاتے ہیں اور اس کے بعد صحیح کروانا نہیں آتا. پھر وہ الزامات جو ہے نا لگتے ہیں پی ٹی آئی، بیچاری پی ٹی آئی پہ، کیونکہ ظاہر بات ایک مظلوم سی جماعت ہے. مظلوم سی میں بھی نہیں کہوں گی کہ اب ہم طاقت میں ہیں، لیکن ہم لوگ ان لوگوں کی طرح جو ہے دہشت گردی کی جو ہے سیاست نہیں کرتے، ہم محبت کی سیاست کرتے ہیں. آپ دیکھیں ساری جماعتیں جو آئی ہیں نا، وہ ان لوگوں نے کیا کس نعروں پر وہ جماعتیں آئی ہیں. پی ٹی آئی والے تو صرف پاکستان کا نام لے کے کام کرتے ہیں، پاکستان زندہ باد، ہم پاکستان کے لیے آئے ہیں، پاکستان کے لیے آئے ہیں، ہمارا مینڈیٹ پاکستان ہے. شہریوں کی شکایت بھی بالکل رہتی ہیں کہ کیوں ادارے بارشوں کے آغاز سے پہلے وہ سڑکیں جو ہے وہ کھود دیتے ہیں، اس کے بعد پھر شہریوں کو مسائل کا سامنا ہوتا ہے. درخشا صالحہ صاحبہ، اگر ہم کراچی میں جو اس وقت بلدیاتی مسائل کا انبار لگا ہوا ہے، اگر ہم ان تمام مسائل کا ذمہ دار تلاش کرنے کی کوشش کریں، تو ہم جب پاکستان سرزمین پارٹی کے نمائندگان سے پوچھتے ہیں تو وہ پاکستان پیپلز پارٹی کو ذمہ دار ٹھہراتے ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی سے پوچھتے ہیں تو وہ MQM پاکستان کو ٹھہراتے ہیں، MQM پاکستان سے سوال کرتے ہیں تو وہ پاکستان تحریک انصاف کے اوپر سارا ملبہ ڈالتی ہے. تو آپ کے مطابق بطور شہری، بطور سیاستدان نہیں، بطور شہری، ان تمام بلدیاتی مسائل کا ذمہ دار آخر کون ہے؟
دیکھیں میں اس میں بہت سارے جو ہے جو الزام جو ہے سیاسی جماعتوں کو نہیں دوں گی کہ بے شک سیاسی جماعتیں آتی ہیں وہ اپنے کام بھی کرواتی ہیں، چاہے وہ پی ٹی آئی ہو، پیپلز پارٹی ہو، ایم کیو ایم ہو، پی ایس پی ہو، اپنے اپنے طور پہ سبھی کرتے ہیں۔ جے آئی کے زمانے میں جب نعمت اللہ خان صاحب تھے ہم سب نے دیکھا کہ اتنا اچھا کام ہوا، لیکن اس کے بعد اس کو آگے نہیں بڑھایا گیا، ٹھیک ہے۔ ہم بطور شہری، جو اگر آپ نے مجھ سے پوچھا تو بطور شہری میں کہتی ہوں تو یہ تو میری اپنی بھی ذمہ داری ہے نا، مجھے ان اداروں کی کمپلین کرنی ہے۔ رائٹ ٹو انفارمیشن کا ایک ایکٹ ہے کہ مجھے ان ساری چیزوں کی معلومات ہونی چاہیے شہری کو، وہ ہم لوگوں کو نہیں پتا ہوتا۔ ہمیں جا کے یہ کمپلینس کرنی چاہیے ان اداروں کے متعلق کہ یہ چیز یہ ادارہ کر کے گیا ہے تو اس کی جو ہے داد رسی کی جائے۔ اب جب کچرا جمع ہوتا ہے جگہ جگہ تو سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کا ادارہ کہاں چلا جاتا ہے؟ ٹھیک ہے نا، یہ بھی جو آپ دیکھیں نا وہ ساری چیزیں اپنی جگہ ہیں، سیاسی پارٹیاں اپنی جگہ، اداروں کے کردار اپنی جگہ، اور بینگ اے سویلین یا سٹیزن ہمارا کردار اپنی جگہ۔ ہم تو کہہ دیتے ہیں کہ یہ تو یہاں تو کچروں کا ڈھیر ہے، یہ کچرے کا ڈھیر بنانے میں کس کا ہاتھ ہے؟ ہمارا ہاتھ ہے۔ اگر ہم ایک دفعہ یہاں پہ کچرا نہیں پھینکیں گے تو دوسرا بھی نہیں پھینکے گا، شروعات ایک سے ہوتی ہے۔ اگر میں نے ایک جگہ کچرا پھینک دیا تو دوسرا جگہ اس نے پھینکا، میں بھی پھینکوں، وہ جگہ کچرا کنڈی بن جاتی ہے، یہ غلط ہے۔ اگر میں کسی کو روکتی ہوں نا تو وہ یہ کہتے ہیں کہ پہلے سے تو بڑا ہوا ہے، نہیں پہلے سے کیوں بڑا ہے؟ میں اس کو روک رہی ہوں، میرا فرض ہے، اس وہ رک گیا تو دوسرا بھی رکے گا، آٹومیٹکلی میرا شہر، میرا کراچی صاف ہوگا۔ یعنی کہ بطور پاکستان تحریک انصاف کی نمائندہ آپ ڈینائی کرتی ہیں کہ کسی جماعت نے کراچی میں کام کیا ہے، لیکن بطور شہری آپ مانتے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے کام کیا ہے شہر میں؟ دیکھیں پیپلز پارٹی، میں نے یہ نہیں کہا کہ پیپلز پارٹی نے کام کیا ہے، کرا ہوگا تو وہ انہوں نے ان علاقوں میں کیا جہاں جہاں انہوں نے جیتا۔ جب بلدیات میں جیتے تھے تو چنیسر گوڈ میں نے جا کے دیکھا تھا، سعید غنی صاحب کا علاقہ تھا، وہ تو انہوں نے بنا دیا، لیکن اس کے ساتھ والا علاقہ جس وہ کھنڈر کا شکار تھا، میرا آفس بھی اسی طرف تھا، میں خود دیکھتی تھی لوگ کس طرح سے جا رہے تھے۔ جب پی ٹی آئی نے بیڑا اٹھایا نالوں کو صاف کرنے، ابھی بھی وہاں پہ جھنڈے لگے ہوئے، اور لوگ خود وہاں کے لوگ کہتے ہیں کہ نہیں پی ٹی آئی نے کام کیا ہے، اور یہ پی ٹی آئی کی بدولت ہوا ہے، یہ سڑکیں بنی ہیں، ہم پی ٹی آئی کو ووٹ دیں گے، ہمارے لیے پی ٹی آئی ہے۔ یہ میں نے خود سنا۔ اور رہا میں جس علاقے میں رہتی ہوں، یہ گلبرگ ٹاؤن کہلاتا ہے، 35 سال سے ایم کیو ایم کی اجارہ داری اس علاقے میں رہی ہے۔ وہ 90 کے علاقے سے ہم نے ووٹ حاصل کیا، اور پی ٹی آئی آئی آج، اب وہاں پہ ایم کیو ایم کا کوئی وہ نمائندہ نظر نہیں آتا۔ جب ہم دیکھا کرتے تھے کہ بھائی آئیں کام کریں، ہم نے لوگ سمجھتے تھے کہ پڑھے لکھے لوگوں کی جماعت آئی ہے وہ کرے گی، لیکن نہیں، وہ لوگ نہیں ہے یہ۔ اب ہم پی ٹی آئی والوں کو یوتھیا بھی کہا جاتا ہے، تو یہ ممی ڈیڈی کہا جاتے ہیں، اب ممی ڈیڈیوں کو بھی سب نے دیکھا وہ کس طرح کی تکلیف میں اچھا، اٹھ کے آئے۔ ٹھیک ہے، پاکستان پیپلز پارٹی میں نے مانا کہ انہوں نے کام نہیں کیا، ایم کیو ایم پاکستان نے کام کیا ہے، تحریک انصاف اسے کریڈٹ دیتی ہے؟ جو ہے پی ٹی وہ ایم کیو ایم کا جہاں تک تعلق ہے، جب یہ میں تو کہوں گی کہ کام انہوں نے اس وقت کیے جب یہ شروع میں آئی تھی، ان کے پاس اچھے لوگ تھے، لیکن اس کے کچھ عرصے بعد ہی ان کی سیاست بھی ایک عجیب سی رو پہ چل پڑی نا۔ آپ نے دیکھا 14 15 سال کے لڑکوں کے ہاتھوں میں کلاشن کو کس نے پکڑا دی؟ گٹکا، ہم نے ایم کیو ایم سے پہلے تو گٹکا مافیا کا تو نام ہی نہیں سنا تھا، اور بھی بہت ساری اس طرح کی چیزیں ہیں جو ہم دیکھتے ہیں، وہ سارے اس میں لگ گئی۔ بتہ خوری، میرے اپنے بہنوئی ڈاکٹر ہیں، ان کے کلینک پر بتہ لینے آ گئے تھے، تو وہ تو بندیدار سے آدمی انہوں نے گریبان سے پکڑ کے باہر نکال دیا، اور اس کے کچھ عرصے بعد انہوں نے وہاں سے کلینک ختم کر دی۔ انہوں نے کہا اگر میں وہاں رہتا تو مجھے مار دیا جاتا۔ بوری بند لاشیں کس کے زمانے میں ملی ہیں؟ ایم کیو ایم کے ہی اس میں ملی نا، ٹھیک ہے۔ وہ ساری سیاست انہوں نے اس کو بیڑا غرق کر دیا۔ ان کے اپنے علاقوں میں جو آپ جا کے دیکھیں کس قدر کا برا حال ہے، وہ بالکل بھی نہیں ہوا۔ وہیں پر جا کے جو ایم پی ایم کا علاقہ ہے، ہمارے پی ٹی آئی کے نمائندوں نے سڑکیں بنوائی ہیں، پیور ورک کروائے ہیں، اور وہاں کے ہم نے ووٹ بینک اسٹرانگ کر لیے ہیں اپنے۔ لیکن چلیں میں اس بات کو وٹنس کرتا ہوں کہ کراچی کے اندر ایسے حالات پیدا کیے گئے جو عام شہری کے لیے، اس کے حقوق کے لیے خطرناک ثابت ہوئے۔ آپ نے ایم کیو ایم پاکستان کا نام لیا کہ انہوں نے ایسے حالات پیدا کیے، ان کو آپ نے ذمہ دار ٹھہرایا، لیکن پاکستان تحریک انصاف کی ایم کیو ایم پاکستان ایک اہم اتحادی جماعت تھی، تو آپ لوگوں نے اس وقت نہیں سوچا تھا کہ ہم جن سے اتحاد کر رہے ہیں انہوں نے ہمارا شہر کراچی اور ہمارے نوجوانوں کو خراب کیا ہے؟ بعض دفعہ آپ نے دیکھا نا سیاست نام ہے کس چیز کا، کہیں کہیں پہ جا کے جو ہے کچھ چیزوں کو ہمیں
جو ہے انٹرنلی طور پر ایکسیپٹ بھی کرنا پڑتا ہے کچھ چیزیں گے. لیکن آپ دیکھیں وہ ساری چیزیں اپنی جگہ ہیں. لیکن جہاں تک میں نے آپ کو ایک بات کی کہ ایک پڑھی لکھے لوگوں کی جماعت ابھر کے سامنے آئی تھی, لیکن ان میں سے کچھ لوگ ایسے تھے جنہوں نے یہ کام کیے. اب ظاہر ہے جب یہ تو ایم کیو ایم کا وتیرا رہا ہے نا کہ جہاں وہ کسی کو پاور میں دیکھتے ہیں اس کی طرف مڑ جاتے ہیں. ابھی آپ نے دیکھا جیسے ہی رجیم چینج آ رہا تھا, ان کو وزارتوں کی لالچ تھی, وہ انہوں نے اپنا اتحاد ختم کر دیا پی ٹی آئی سے نا. تو آپ دیکھیں ہم لوگوں نے تو وارم ویلکم کیا کہ یہ لوگ آئے سدھرے ہمارے ساتھ مل کے صحیح ہو جائے, بجائے صحیح ہونے کے وہ تو آئے تھے ہمارے پاس جو ہے اقتدار کی لالچ میں. جب انہیں یہ نظر نہیں آیا تو وہ کود کے دوسری طرف چلے گئے. یہ بھی آپ نے دیکھا ٹھیک ہے. جو رجیم اسی وجہ سے آیا نا کہ انہوں نے ہمارے ساتھ اتحاد ختم کر دیا اچانک سے, ادروائز تو ہم ہی لوگ ہوتے وفاق کی گورنمنٹ میں. ٹھیک ہے, اب میں دوبارہ آپ سے جو ہے ایک اہم سوال کروں گا. پاکستان تحریک انصاف اگر جیت جاتی ہے, اب میئر پاکستان تحریک انصاف کا منتخب ہوتا ہے, 192 سیٹس آپ جیتتی ہیں, ہاؤس آپ کا ہوتا ہے, تو کون سے ایسے بلدیاتی مسائل ہیں جن کو آپ سر فہرست رکھ کے سب سے پہلے آپ ان کو حل کرنے کی کوشش کریں گے؟ جی سب سے پہلے جو ہماری جو پریورٹی ہوگی, جو میں اپنے حساب سے سوچتی ہوں, میرے جو اعلیٰ قیادت ہے اس کا تو میں اس وقت کچھ نہیں کہہ سکتی کہ ان کے مائنڈ سیٹ میں کیا چل رہا ہے. لیکن میرا جو اپنا پرسنل ویو ہے, جو کراچی کا انفراسٹرکچر ہے, میں خود بھی گھر سے نکلتی ہوں اور جاتی ہوں کیونکہ دیکھیں بلدیات اس سے پہلے ایم کیو ایم کے پاس تھی اور پیپلز پارٹی کے پاس تھی, پی ٹی آئی کے نمائندوں نہیں تھے بلدیات میں, اور اگر تھے بھی تو آٹے میں نمک کے برابر, ٹھیک ہے نا. تو پھر بھی ہمارے نمائندوں نے ایم این اے فنڈز کے ذریعے سڑکیں بنوائی. آپ دیکھیں جگہ جگہ سڑکوں کی کیا حالت ہے. تو ہم نے ایسی اسٹریٹجیز بنانی ہے کہ ہمیں کراچی کا انفراسٹرکچر ٹھیک کرنا ہے, ہم نے روڈز کی حالت سب سے پہلے ٹھیک کرنی ہے تاکہ اسموتھ ٹرانسپورٹیشن ہو. ہم نے نالوں کے لیے ایک جگہ وہ مختص کروانی ہے, ان کی صفائی کروانی ہے, اور ایک ایسا وے بنانا ہے جو جیسے کہ ہم نے ہماری پلاننگ تھی کہ وہ جو بارشیں پہلے بھی ہوتی رہی ہیں, وہ جو تھا وہ جا کے وہ پانی اس نالوں سے ڈائیورٹ ہو کے ڈرین ہو جایا کرتا تھا. اس طرح کی ایک اسٹریٹجی بنا کے ہم نے وہ اقدامات کر دیں کہ جو ہے جیسے بارشیں ہوں تو اس طرح پانی کھڑا نہ رہے. اور ابھی بھی ایسا ہی ہوتا ہے کہ جیسے ہی بارشیں ہوتی ہیں ہمارے پی ٹی آئی کے نمائندے اب اپنی مدد آپ کے تحت ان علاقوں میں موجود ہوتے ہیں لوگوں کو سروس دینے کے لیے, ان کو امداد فراہم کرنے کے نکالنے کے لیے. تو ہمارے جو ترجیحی بنیاد یہ ہوگی کہ ہمیں انفراسٹرکچر صحیح کرنا ہے, نالوں کی ان کی صفائیاں کروانی ہے تاکہ ڈرینیج سسٹم اچھا ہو, ہمیں سڑکیں اچھی بنوانی ہے کہ ہمارا ٹرانسپورٹیشن سسٹم اچھا ہو. اور یہ آپ دیکھیں کہ جیسے ہم نے گرین لائن کا منصوبہ جو اسٹارٹ کروا دیا تھا, جو اس کو ابھی آگے بھی جانا تھا, لیکن رجیم چینج کی وجہ سے وہ نمائش تک آ کے اسٹک آن ہو گیا, اس کو ڈاک یارڈ تک جانا تھا. ٹھیک ہے, کراچی میں صاف پانی کے لیے کیا اقدامات ہوں گے؟ کیونکہ اس وقت 80% کراچی خرید کے پانی پی رہا ہے, جس میں آپ اور میں بھی شامل ہیں, اور جہاں 20% پانی آتا ہے اس میں سیوریج کا پانی آتا ہے. تو اگر پاکستان تحریک انصاف جیتتی ہے تو صاف پانی کے لیے کیا اقدامات ہوں گے A4 آپ کا کے؟ منصوبہ جو ہم نے اسٹارٹ اپ لیا تھا, جو ابھی بھی چل رہا ہے, ہم اس کو جلد سے جلد جو ہے نا پائے تکمیل تک پہنچانے کا ہمارا لایا عمل ہوگا, تاکہ کراچی کے شہری جو ہے کراچی میں پانی موجود ہونے کے باوجود پانی خرید کر لینے پہ مجبور نہ ہوں, پینے پہ مجبور نہ ہوں. ان کو K4 کے منصوبے کے تحت کراچی کو اپنا پانی ملے. ہمارا تو بلدیات کے لیے یہی نعرہ ہے نا, خود مختار اور خود اختیار کراچی. تو وہ اگر ہمارے پاس جو خود مختاری آ جاتی ہے, اور تو ہم بینگ کراچی کی سٹیزن, ہمیں یہ ہماری اپنی بھی یہ ایک ایفرٹس ہوں گے کہ ہم اس کے لیے کام کریں. تو یہ تو ہمارا ایک ہے منصوبہ. کے سی آر کا منصوبہ آپ نے بھی دیکھ لیا, تو وہ ٹرانسپورٹیشن کے لیے ہے. تو انشاءاللہ تعالی ہم ضرور اس پر کام کریں گے تاکہ جو ہے کراچی ہمارا پیاسا نہ رہے, گھر گھر ٹھیک ہے, پانی آخر پہنچے. میں مختصر طور پہ میں آپ سے 2 سوال کروں گا کہ یہ جو الزام تراشیاں ہوتی ہیں کہ سارے نمائندگان تمام شہری جو ہے رسپیکٹ ڈیزرو کرتے ہیں, لیکن جب پریس کانفرنسز ہوتی ہیں تو جو لیڈران ہوتے ہیں وہ ایک دوسرے کے خلاف بیان بازی کرتے ہیں, ایون کہ ذاتیات کے اوپر بھی جو ہے پوائنٹس جو ہے لائے جاتے ہیں. تو یہ جو معاملہ ہے, یہ جو سلسلہ ہے, یہ آپ کو نہیں لگتا کہ ایک شہری جو آئین اس کو حق دیتا ہے کہ وہ اپنے ووٹ کا استعمال کرے اور جو ہے اپنا پسندیدہ نمائندہ منتخب کرے, وہ اس آئین سے ان کو پیچھے ہٹا دیتا ہے؟ دیکھیے میں اپنا سنگل اپینین اس لحاظ سے یہ بھی دوں گی کہ دیکھیے
जो है हमें कैरेक्टर असैसिनेशन किसी की भी नहीं करनी चाहिए, इसका पर्सनल और ذاتی मामला है. अगर हमने किसी के ऊपर टॉन्ट भी करना है या कुछ भी करना है तो उसको काम की लेकर चले ना. वो चीजें देखें कि पीटीआई ने क्या काम किए वो नजर में रखें. कराची में पीटीआई के कितने मंसूबे रहे, कितने प्रोजेक्ट्स रहे, ठीक है, उसके कंपैरिजन में दूसरी जमात जो है उसने कितने काम किए और कितने पाए तकमील तक पहुंचाए. कराची के मंसूबे तो काफी हद तक पाए तकमील पे पहुंचे. और यहाँ तक देखें जो वेलफेयर स्टेट की बात की थी इमरान खान साहब ने, तो वो भी यहाँ पे नजर आई. पनाहगाहें सब नजर आई, लंगर खाने नजर आए, बैतुल माल का जो सिस्टम था वो इफेक्टिव हुआ. एहसास प्रोग्राम ने कितने लोगों को रिलीफ पहुंचाया. मैंने खुद अपने हाथों से ये सारे काम करवाए कि इतनी सारी खवातीन को लेके चलूंगी तो खवातीन को तहाशा खवातीन के इंदराज मैंने करवाए. उनमें से बेशतर खवातीन को एहसास कफालत की 12,000 इनिशियली बेसिस पे मिले, फिर उसको वो 14,000 कर दिए गए. और मौर्यम औरंगजेब साहब किस तरह से कहती है 2,000 हुकूमत दे देगी अपने पास है. भाई इसके बाप का पैसे है, हमारी टैक्स का पैसा है वो. तो ये सारी चीजें भी तो सबको नजर आनी चाहिए ना कि ये सारे काम हुए. पनाहगाहें बंद होने की वजह से कितने सारे लोगों को नुकसान पहुंचा. और जो है लंगर खानों की बंद होने की वजह से बहुत सारे बेचारे, मैं ये नहीं कहती कि ये लंगर खाने भिखारी बना रहे थे, उसमें वो मजदूर पेशा अफराद भी थे जिनकी उजरत कम थी. वो बेचारे अगर कहीं मजदूरी कर रहे हैं तो वो अपना उनका पैसा बच रहा था, वो जाके वहां से खाना ले रहे थे. ठीक है. नाउ तहरीक इंसाफ इज़ रेडी फॉर लोकल बॉडी इलेक्शंस, लेकिन मुख्तसर तौर पे एक लाइन में बस बता दीजिए कि ऐसी कौन सी इस वक्त जमात मौजूद है इसको आप देख रहे हैं कि आपके लिए, तहरीक इंसाफ के लिए वो एक चैलेंज साबित हो सकती है, टफ टाइम दे सकती है? मैं तो इस वक्त और किसी को नहीं, जेआई को जरूर कह सकती हूँ, जमात इस्लामी वालों को. यानी कि जमात इस्लामी टफ टाइम दे सकती है तहरीक इंसाफ को? ये बिल्कुल दे सकती है, क्योंकि इसलिए कि कुछ इलाकों में क्योंकि उनकी स्ट्रेटेजी बड़ी अच्छी है, उनकी सोशल मीडिया कैंपेन बहुत अच्छी जा रही है. एज कम्पेयर के हमारे पीटीआई का सोशल मीडिया फोर्स बहुत एक्टिव है, बहुत अच्छे से काम कर रही है. ग्राउंड पे आपको पीटीआई के लोग नजर आएंगे, लेकिन जेआई वालों ने अपनी कैंपेनिंग बहुत अच्छे से स्टार्ट की है. मैं बीइंग अ पॉलिटिशियन, बीइंग अ पीटीआई मेंबर, इनके से काम को अप्रिशिएट करूंगी. लेकिन इंशाल्लाह ताला मैं यही भी कहूंगी कि साथ साथ के जो है जीत पीटीआई की होगी, क्योंकि इसके साथ साथ जो उन्होंने बातें की है ना वो माजरत के साथ कहना नहीं चाहिए, एक थोड़ा सा उस पर कुछ मुनाफानापन भी सामने नजर आया है जो कि नहीं होना चाहिए. तो इस चीज को अच्छा, भी उनको ठीक है. पीएसपी का इसका मतलब कोई चांस नजर नहीं आ रहा है? मुस्तफा कमाल साहब को कोई चांस नहीं है? जब जहाँ बाहर निकलती हूँ, मैं तो ओवरऑल पूरे कराची में ही निकलती हूँ, लेकिन इस वक्त जो मैं अपना गुलबर्ग टाउन में अपनी यूसी को बहुत ज्यादा टाइम दे रही हूँ इलेक्शन के हवाले से, क्योंकि यहाँ पे मेरे बल्दियात के नुमाइंदे भी खड़े हुए हैं. और मैं समझती हूँ कि अगर मेरे भाई यहाँ से जीतते हैं और इंशाल्लाह जीतेंगे, तो वो इस हवाले से जो मैं देखती हूँ तो मुझे पीएसपी कहीं भी नजर नहीं आती, उनकी कैंपेनिंग कहीं नजर नहीं आती. ठीक है, यानी कि आपके मुताबिक जमात इस्लामी एक ऐसी जमात है जो तहरीक इंसाफ को इस बल्दियाती इंतखाबात के दूसरे मरहले में टफ टाइम दे सकती है. दरअसल सलाह साहबा, बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने के लिए. तो नाज़रीन, आपने गुफ्तगू सुनी. तहरीक इंसाफ पर उम्मीद है कि वो हाउस बनाएगी, बल्दियाती इंतखाबात में कराची में मैंडेट हासिल करेगी. चंद रोज़ बाकी रह गए हैं इंतखाबात में और तमाम जमातें जो हैं वो भरपूर कैंपेन कर रही हैं. आप सबसे गुजारिश यही है कि इस बार आप जब वोट दें तो कारकर्दगी को देखते हुए वोट दें, ना कि अपनी ज़ाती पसंदीदगी की बिना पर वोट दें. इजाज़त दीजिए, मैं आपका मेज़बान सारुल हुसैन साफ़ी. अल्लाह ने के बाद.